اسلام علیکم گائز، تو امید ہے سب ٹھیک ہوں گے۔ تو آج ہم بات کریں گے ٹی ڈی ایم پہ کہ ٹی ڈی ایم میں ہم کیا غلطیاں کرتے ہیں۔ اور گائز پلیز چینل کو لائک کمنٹ سبسکرائب لازمی کر لو، ویڈیو فل واچ کرو، مزہ آئے گا انشاءاللہ۔ زیرو کل، زیرو کیڑی اور تین اسسٹ، مال نہیں چیک کرو پھر۔ تو یہ سب کل چوڑی تو بج کے آدھے ٹی ڈی ایم چ نا، چلو نہیں ہو بھائی، نہیں چوڑی چوڑی ہونا پڑے جا کے مقدم۔ چلو اگے چلنے ہیں بھائی صاحب، نیڈ نیڈ آ گیا، نیڈ یہ آپ کے بھائی نے پسٹل سے ایک، اور یہ دوسرے کو کافی ڈیمیج دیا، لیکن وہ بھائی یار زیادتی ہے، ویسے سڑا سڑ زیادتی ہے، پسٹل کا گروزے تو بندہ ہی نہیں۔ اچھا جی چلو جی، دوبارہ تو ایک تو چھ کل چھ اسسٹ، چلو جی لیس آتی ہے، اسپرے بھی دیتا ہی۔ میرا خیال ہے کہ اچھے، ہاں صحیح ہے صحیح ہے صحیح ہے، صحیح جا رہے ہو، صحیح جا رہے ہو، گڈ ایکسلنٹ، صحیح ہے جی صحیح ہے، ہاں جی چار مار دے، چار ایک ہی سی ہیں، ایک ہی مذاق سے۔ چلو جی اس اوور کی تیسری گیند، چلو اس اوور کی چوتھی بال کرواتے ہیں پھر۔ چلو بھائی یہ ہوگی چوتھی بال، میں آپ کو یہ دن یار دس اسسٹ ہیں نو کل ہیں، اور ایسے پیک لی اور یہ مر گئے۔ آپ لوگ ایسے پیکیں لیتے ہیں اس لیے مرتے ہیں، ایسے پیک نہیں لینی، میں آپ کو بتاتا ہوں کیسے پیک لینی۔ ٹیک نہیں لینی جیسے یہ لی، لائک کمنٹ سبسکرائب کرنے لازمی۔